आडवाणी जी बहुत कुछ बोले, सब धर्मों की तारीफ उन्होंने की, हिंदू भी धर्म अच्छा है, मुसलमान भी धर्म अच्छा है, प्यार है, इंसानियत होनी चाहिए, सबसे बड़ा धर्म इंसानियत है। और हमें हिंदू धर्म की ये बात अच्छी लगती है, सिखों की ये बात अच्छी लगती है, जैनी की ये बात, और मुसलमानों की हमें एक बात ये अच्छी लगती है कि वो खतना कराते हैं। ये बहुत अच्छी बात है, इसलिए कि मैंने कैंसर के मरीजों को देखा है, 80% जिनको पेशाब की जगह पर पैनिक कैंसर जो हो रहा है, वो 80% वो लोग हैं जो खतना नहीं कराए हैं। खतना जो लोग करा लेते हैं उनको पैनिक कैंसर से वो महफूज रहते हैं, उनको खतरा चल जाता है। 80% जिनको पैनिक कैंसर हो रहा है वो बिना खतरे वाले लोग। अच्छा मशवरा। उनकी तकलीफ के बाद जब मेरा नंबर आया तो मैंने कहा पहले तो इस्लाम की दावत दी, इस्लाम में ये, इस्लाम में ये, इस्लाम में ये, और उसके बाद हमने कहा आडवाणी जी ने जो ये बात बताई है अभी कि मुसलमानों की बात अच्छी लगती है कि खतना कराते हैं, हमने कहा मुसलमान जो खतना कराता है वो इसलिए कि इस्लाम की कोई चीज बुरी नहीं है और इस्लाम ही हमें खतना बताया है, क्योंकि इस्लाम सेहत और तंदुरुस्ती का जामिन है। पैनिक कैंसर न हो और खतना करके इस बीमारी से बचा जाए, ये मेडिकल साइंस मोहम्मद रसूलुल्लाह ने 14 साल पहले पेश कर दी है और आज बहुत से लोग खतना करा रहे हैं। हाँ, एडवाणी जी ने एक बात और कही थी, उन्होंने कहा था कि अगर आप लोगों में से भी कोई खतना कराना चाहे तो ये अच्छी बात है, उनको खतना कराना चाहिए ताकि बीमारियों से महफूज रहे। तो मैंने फिर तकलीफ करते करते कहा, हमने कहा एडवाणी जी ने आपको बहुत अच्छा मशवरा दिया, जो लोग खतना कराना चाहे अच्छी बात है, लेकिन शायद आप लोग मानेंगे नहीं, इसलिए मेरी गुजारिश है एडवाणी जी से कि पहले तो खुद ही खतना करा दें। ऐसे हुआ है तो आप अपने बोलिए मुझे मशवरा क्यों दे रहे? मैंने कहा नाराज मत होइए, हम अल्लाह के रसूल जो हुक्म देते थे पहले खुद उस पर अमल करते थे, तो आपने इतना अच्छा मशवरा दिया है तो अगर आप खुद करा लेंगे, आजकल तो साइंस बहुत तरक्की कर चुकी है, सुन करके निकाल दिएगा आगे की खाल, चलने फिरने के लायक हो जाएंगे आप 2-3 घंटे के अंदर, सूखने में ज्यादा टाइम नहीं लगता, साइंस बहुत तरक्की कर चुकी है। ये काम अगर आप कर लें तो सारे लोग कर लेंगे, इसलिए कि आपके साथ उम्मीद है, इसलिए आपको ये काम करना चाहिए। जब चाय पीने के बाद बैठे हम लोग सब लोग, पंडित भी, ईसाई पादरी सब लोग बैठे हुए, ऐसा आपको नहीं बोलना चाहिए किसी पर निशाना साध कर। हमने कहा आप बोल रहे निशाना साध कर मुसलमान का ये अच्छा लगता है, हिंदू का ये अच्छा लगता है तो सही है, और हमने कह दिया आडवाणी जी का मशवरा बिल्कुल सही है, पहले तो गलत हो गया। ये क्यों? अरे आपने मेरा नाम ही ले लिया, और मेरा तो नाम तो इसलिए लिया कि आपने बोला है, आप बैठे थे, हमने आपकी पीठ के पीछे कोई नाम लिया। तो लिंग अच्छे भी खतना कराने वाले होंगे, ट्रेन में सफर करो तो बहुत मजा आएगा, और कभी कभी बहस होने लगे, रोजाना नहीं, कभी कभी के पास है, वो लोग नहीं समझते कि ये भी कोई मौलवी है, सो रहे लेटे हैं ट्रेन में अपनी बस पर बहस कर रहे हैं, उठ जाता हूँ, सुनता हूँ ये हमारे खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ बात हो रही है। एक बार बात हो रही थी ट्रेन में, खतना जो होता है इस मुसलमानों में कितना बुरा बताइए, प्रकृति ने पैदा किया ऐसा और बाद में उसकी खाल को काट दो, कितनी बुरी बात है, नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए। मैं जो अपनी बर्फ में लेटा था उठ के बैठ गया, मैंने कहा भाई आप लोग कुछ पढ़े लिखे हैं? हाँ पढ़े लिखे नहीं है, एक कहता हमने बीकॉम किया है, एक ने कहा कि हम बीटेक कर रहे हैं। मैंने कहा यार पढ़े लिखे को अच्छे खासे लग रहे हो, और इसके बावजूद खतरे को मेडिकल साइंस की वजह से नहीं देखते हो, कितना बड़ा ठीक है ये हुआ। तो फिर बहस करते करते मैंने कहा खतना तो आपके शंकर भगवान ने भी कराया था, क्या कैसे मांगो साहब हमारे भगवान को समझ बोलिए। मैंने देखी आपने किताबें नहीं पढ़ी है, मेरी अपेक्षी में अभी भी एक किताब रखी हुई है, मैंने उनसे कहा महाभारत खोल के दिखाऊं, पढ़ना जाए तो बोला कि जोर से इसलिए बोलता हूं ताकि रिकॉर्ड हो किताब। और कोई केस करना चाहे तो कर दे, हमारे भगवान को ऐसा बोला, तेरी किताब लेके पहुंचूंगा अदालत में। अभी तो 2-4 को मालूम हो रहा, सबको मालूम हो जाए। शंकर जी के लिंग को नापना शुरू कर दिया जिसने, ब्रह्मा जी ने, अफसोस नहीं ताज्जुब करोगे तुम, ब्रह्मा जी नापते चले गए, कब तक? 50,000 साल तक, लेकिन खत्म नहीं हुआ। किताब में लिखा, मैंने उन दोनों से कहा जो बीटेक और बी कॉम किए हुए थे, मैंने कहा शंकर जी की पत्नी थी पार्वती जी, कम से कम उनका तो ख्याल कर लिए होते, कुछ कह नहीं सकते थे, किताब थी मेरे पास। 50,000 साल तक नापते चले गए और फिर भी खत्म नहीं हुआ। तो ब्रह्मा जी को गुस्सा आ गया,
کون سی لمبی ڈیوٹی دے دی، کون سے کام پہ لگا دیا، ہم کون سے ان کو ناپتے ہیں 50,000 سال تک ہوتا ختم نہیں ہو رہا. ہندو بھائیوں خود بتاؤ یہ کون دھرم ہے تمہارا؟ 50,000 سال تک، اور جب غصہ آیا ختم نہیں ہو رہا تو یہ پاگل غصے میں. اور 50,000 سال تک جو تھا وہ تو ان کے ساتھ رہ گیا، اور جو بچا جو ناپنا باقی رہ گیا اسی کو منہ میں رکھ لیا اور دانت سے کاٹ دیا، آگے کا حصہ کٹتے دانتوں سے کاٹا کھینچ دیا اس کو، اور جو ان کے منہ میں آیا اس کو لگایا اوپر سے تھوک دیا انہوں نے. وہ زمین پہ گرنے میں اس کو 50,000 سال لگے، اور وہ جب زمین پہ گرا تو ایک پنڈت کے گھر میں گرا. پنڈت نے جو دیکھا وہ جو ہے جے شیو نما اوم شیو نما، اس میں یہی اوم شیو نما شنکر جی کو نمسکار. اسی دن سے وہ لنگ کی ایک شکل بن گئی اور اس کی پوجا ہونا شروع ہو گئی، اور ہندو عورتیں اس کو دودھ چڑھانا شروع کر دی. آگے کی جو کھال کٹتی ہے اسی کو تو ختنہ بولتے ہیں. برہما جی نے وہی تو کاٹی تھی آگے کی کھال، تو ہم نے کہا یہی تو ختنہ ہے. کہنے لگا اس طرح سے ہوتا ہے. ہم نے کہا یار اس دور میں اس طرح کہاں چلتا تھا، آگے کی کھال کر جانے کو ختنہ بولتے ہیں. یہ شیو لنگ شنکر جی کا بھی ختنہ ہوا، برہما جی نے. اور آپ اس سے ملائیے، ہندو دھرم میں سب سے پہلا ختنہ کس کا؟ شنکر کا. شیو شنکر ایک ہی. اور اسلام دھرم میں سب سے پہلے ختنہ کس کا؟ ابراہیم علیہ السلام. یہاں سے ملائیے، سب سے پہلا ختنہ ہندو میں شنکر کا، اسلام میں ابراہیم کا. شنکر کی پتنی پاروتی، ابراہیم کی بیوی حاجرہ. شنکر کی بھی کی اولاد نہیں، ابراہیم اور حاجرہ کی بھی اولاد نہیں. پاروتی جی نہا رہی ہے، ان کے بدن سے جو میلوں کچیل نکل رہا ہے انہوں نے اس سے ایک بیٹا بنایا اور منتر پڑھ دیا، وہ پیدا بن گیا بدن کے میل کچیل سے. ہندو بھائیوں کس کو بھگوان بناتے ہو؟ جو پاروتی جی کی بدن سے میل کچیل جو برسوں نہیں نہائی اور نہانے کے بعد جو میل کچیل اس سے بھگوان بنے بدن، اور اس گنیش کو بنانے کے بعد وہ تو بنا. ادھر حاجرہ کے بیٹا نہیں ہو رہا ہے، ابراہیم علیہ السلام دعا مانگتے ہیں رب اپنی مرد صالحین. ادھر کی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے 86 سال کے بعد ان کو بیٹا دیا. ابراہیم 86 سال کے ہو گئے تب. ادھر پاروتی کو بیٹا بڑی مشکل سے، ادھر ابراہیم حاجرہ کو بیٹا بڑی مشکل سے. ادھر اسماعیل ابراہیم کے بیٹے اسماعیل، ادھر شنکر کے بیٹے گنیش. ادھر شنکر کی بیوی پاروتی نے اپنے بیٹے گنیش کو کھڑا کر دیا دروازے پر، کسی کو اندر مت آنے دینا، میں نہا رہی ہوں. شنکر جی اندر جانے لگے، بیٹے دونوں کا نہیں میری ماں نہا رہی ہے. شنکر بولے کون ہے تیری ماں؟ کا پاروتی. کا پاروتی تو میری پتنی ہے، میرا تو کوئی بیٹا ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا مجھے منتر سے بنایا ہے، دعا پڑھ کے بنایا ہے. اچھا بھگوان میں ہوں، دعا ہو پڑھ رہی ہے. آج پہلے راستے سے وہ میری پتنی ہے کہ نہیں، یہ میرے ماں کا حکم ہے، میں نہیں جانے دوں گا. نکالی تلوار شنکر جی نے، ہٹتا کہ نہیں راستے سے. اس نے کہا کم دینا گوارا ہے، معاف کی نافرمانی نہیں کروں گا. شنکر جی نے ماری تلوار، گردن کہیں گئی جسم کہیں بات. ادھر شنکر نے اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری چلائی، گردن پہ تلوار ماری. اور یہاں حضرت ابراہیم کو حکم ہوتا ہے کہ اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں ذبح کرو، وہ آپ کو چھری چلا رہے ہیں. ادھر گردن کٹ گئی، ادھر گردن نہیں کٹی، لیکن زندہ دونوں ہیں. شنکر جی نے کیا کیا؟ پاروتی کہنے لگی میرے بیٹے کو قتل کے نہیں، میں مائکے جا رہی ہوں، چھوڑ دوں گی میں تو میرے بیٹے کو جیوت کرو. تو وہ ڈھونڈنے لگے گردن، گردن کہیں نہیں ملی، غائب ہو گئی. پتہ نہیں کہاں چلی گئی بیٹے کی گردن. تو کہنے لگے پاروتی یہ ہاتھی جو راستے میں آ رہا ہے، اگر اس کی سور کاٹ کر بیٹے کے جسم میں لگا دوں اور بیٹے کو زندہ کر دوں تو چلے گا؟ انہوں نے کہا کچھ بھی ہو ہمیں بیٹا چاہیے. ہاتھی کا سور کاٹا اور ہاتھی کا سور کاٹنے کے بعد بیٹے کے لگایا اور گنیش کی گڑگڑاتے ہوئے زندہ ہو گئے. یہاں ہاتھی کٹ رہا ہے تب گنیش بچ گئے، گنیش زندہ ہے. ادھر اللہ نے اسماعیل کی گردن کو بچانے کے لیے آسمان سے دمبا اتارا اور یہاں دمبا ذبح ہو گیا ہے. ادھر دمبا کر رہا ہے، ادھر ہاتھی کر رہا ہے. ادھر اسماعیل کی گردن پہ چھری چل رہی ہے، ادھر شنکر نے بیٹے گنیش کی گردن پہ تلوار ماری ہے. ادھر پاروتی ہے، ادھر حاجرہ ہے، ادھر ابراہیم ہے، ادھر شنکر ہے. ادھر شنکر کی تختے پر بٹھا اور دلی کی کرسی عطا فرما جو مسلمانوں کی ہمدرد ہو، جو ہماری خیر خواہ ہو، ہماری پریشانیوں کو اپنی پریشانی سمجھتی ہو، ہمارے بھی حقوق ادا کرنے والی ہو، ہم پر رحم و کرم کی نظر ڈالنے والی ہو. الہ العالمین
جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما، جو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے ان کی دواؤں سے تندرستی کو ڈھونڈ کے بھر دے، ہمارے جو بھائی تیری رحمت کو پیارے ہو گئے ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، ان کے گناہوں کو معاف فرما دے، ان کے قبر کو طاعت سے نکاح کشادہ فرما دے، اے اللہ ان کی روح کو اعلی علین کے درجے کا عطا فرما، اے اللہ اس جلسے کو دن دونی اور رات چوگنی ترقی عطا فرما، اور اے اللہ جتنے لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے وہ سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما، سننے والے بھی حصہ لے رہے ہیں، کرنے اور کرانے والے بھی حصہ لے رہے ہیں، اے اللہ سب کو تو غیر سے روزی عطا فرما، اے اللہ ہم تو یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ جس مقصد کے تحت یہ جلسہ کیا گیا ہے، اے اللہ ہماری تجھ سے دعا ہے کہ یہ مقصد تیرے لیے بن رہی ہے، تو ہی اس کا انتظام فرما، غیر سے مدد فرما اور عالی شان مقصد کا انتظام فرما دے۔ الہ العالمین ہم سب سے دعا کرتے ہیں کہ جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ فرمانا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو